يا حسين لبيك يا حسين لبيك يا حسين يا مولانا لبيك يا حسين لبيك يا حسين لبيك يا حسين يا مولانا. یوسف آل محمد مبارک پیش کر رہے ہیں تو میں اس گھنٹی کے بعد یہ پوچھا سکتا ہوں کہ اکبر خدا دی خلق دے وچ بے مثال ہے اکبر خدا دی خلق دے وچ بے مثال ہے کھلدے پری تو قیمتی اکبر دا وار ہے اکبر خدا دی خلق دے وچ بے مثال ہے کھلدے پری تو قیمتی اکبر دا وار ہے اور شبیر دے پتر دی کوئی ریس کیا کرے اللہ بھی خود آزاد وچ اکبر دا وار ہے واہ واہ مہربانی بہت سونا استقبال کیتا جی تو میں یہ پوچھا سکتا کہ بلا شارا شعبان 43 ہجری دی حیا آلود صبح دے غیرت مند سورج دی پہلی کرن جناب لیلا دی گود دے وچ ہم شکل محمد دی زیارت کیتی واہ واہ بہت مہربانی احمد صاحب اشارت میں جو میں اپنی فہم و ادراک جو آ سکتے میرے میں لکھ سکتا ہوں وہ میں نظم پڑھنے لگا شہزادہ دنیا تشریف لائے امام حسین سرکار حد وچ ہے شہزادے دے کان اذان اقامت فضا دے ہتھاں دے کیا کہہ رہا ہے فضا اما فضا اے اکبر دی ماں دی بولے فضا دے ہتھاں دی شہزادہ ہے کوئی گل کر دی ہے فضا تے ہس دی ہے امام دی آواز ہے اما فضا اکبر نے کیڑی گلاں کر دی جناب فضا آواز دی کہ جی مولا اپنے مقدرہ دے ناز کر دے مقدرہ دے ناز کر رہی ہے کیسے مقدر فضا دے ہتھا دے شہزادہ ہے کبلا مقدر سپرنے فضا دے ہتھا دے شہزادہ ہے فضا آواز دے کہ دی مولا مقدر دے ایو ناز کر رہی ہیں کہ اے ویگنا حسن یوسف سے بھی تو حسین ذرا ہے یہ تیرا اکبر دی دنیا میں آیا ہوا حسن یوسف سے بھی تو حسین ذرا ہے یہ تیرا اکبر دی دنیا میں آیا ہوا ایسے لگتا ہے خالق نے اکبر تیرا بیٹھ کر ہے اکیلے بنایا ہے مولا کہہ رہے ہیں کہ ہم شکل احمد ہے یہ گود لیلا کو جس نے سجایا ہوا آج میرے حلیمہ قدم چومنے ہیں محمد کو میں نے اٹھایا آج میرے حلیمہ قدم چومنے ہیں محمد کو میں نے اٹھایا ہوا تو حلیمہ دل مہاتب کے فضا دیئے کہ جگ میں عزت حلیمہ تبھی ہے تیری کہ ایک کھیلا محمد تیری گود جگ میں عزت حلیمہ تبھی ہے تیری کہ ایک کھیلا محمد تیری گود میں اور یہ میں جو دیکھ پہلے حسنین کو میں کھلاتی رہی اب ہر شکل محمد میری گود جدا شہزادہ دی پرورش ہو رہی ہے 5 سال کا سامنے شہزادے دا
یکم شوال عید دا دن اس نے جڑا واقعہ ہے او میں عرض کر رہا ہوں کہ عید کا روز تھا اور شہر مدینہ سے مسجد میں حاضر نمازی سبھی کیسے نماز ہوں گے نماز خدا جب کہ لوگوں نے پیچھے ہسر کے پڑھی عید کا روز تھا اور شہر مدینہ سے مسجد میں حاضر نمازی سبھی کیسے لمحات ہوں گے نماز خدا جبکہ لوگوں نے پیچھے حسن کے پڑی اور جو ہی فارغ نماز خدا سے ہوئے ہر موالی کے دل میں یہ حسرت اٹھی بیٹھ کر ایک کونے میں ایک دوسرے سے سبھی نے ہی مل کے یہی بات کی کیا بات کی کہ ایک تو ہو گئی ہے مکمل ابھی آج اس سے بھی بڑھ کر عبادت کریں سادے ہی گھر تو ہے پاک شبیر کا آؤ اکبر کی جا کر زیارت کریں بہت سر سن دے تے میں بھی بڑا لمبا سفر کر کے آیا ہاں میں سارے کیا سی چلا ایک گل سن کے ایک گل کر کے سارے موالی حرانی امام حسین دے دور سرا تے آ گئے دکر بعد کیتا مہمان سرا چ بیٹھ کے سرکار تشریف لے آئے سارے موالی اٹھ کے آواز دی کہ مولا آ گئے ہیں تیرے در پہ اے شاہدی کوئی قصہ ہے اچھا تو وہ در دکھا تیرا گھر عرش اعظم سے کم تو نہیں ہے قصہ جہاں میں تو وہ گھر دکھا مولا رب اکبر نے ہے تجھ کو اکبر دیا چوتھا مصرع سننا جنت موتیاں تو لڑوا سمانا رب اکبر نے آ گئے ہیں تیرے در پہ اے شاہدی کوئی قصہ ہے اچھا تو وہ در دکھا تیرا گھر عرش اعظم سے کم تو نہیں ہے تجھ سا جہاں میں تو وہ گھر دکھا مولا رب اکبر نے ہے تجھ کو اکبر دیا رب اکبر نے ہے تجھ کو اکبر دیا رب اکبر نے ہے تجھے تیسرا وسے چوتھا سننا رب اکبر نے ہے تجھ کو اکبر دیا واسطہ رب اکبر کا اکبر دکھا کیوں جس شکر کو ترسا خدا عرش پر ہے تمنا ہمیں وہ زمین پر دکھا واہ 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 شکر کو ترسا خدا عرش پر ہے تمنا ہمیں وہ زمین پر دکھا اور سر پورا یقین ہے کہ ہوگی کل انبیاء کی زیارت اسے تیرے نانا کے چہرے کو جو دیکھ لے اور جس نے شاہ مدینہ کو دیکھا نہ ہو آگے لیلا کے بیٹے کو وہ دیکھ لے بیٹا ایک گل سن کے ایک کر کے سارے موالی آ گئے سرکار دے گے عرض کر دے مولا کہ باپ ہی کی طرح ہم غریبوں کی تو کرے مشکل کشائی تیرا شکر امام حسین السلام پرارے باپ ہی کی طرح ہم غریبوں کی تو کرے مشکل کشائی تیرا شکریہ ہم پہ جب بھی مصیبت کبھی آ پڑی جان تو نے بچائی تیرا شکریہ اور بعد عرصے کے تو نے شاہ بہروبر شکل احمد دکھائی تیرا شکریہ بعد عرصے کے تو نے شاہ بہروبر شکل احمد دکھائی تیرا شکریہ بعد عرصے کے تو نے شاہ بہروبر شکل احمد دکھائی تیرا شکریہ مولا ہے یہ کافی سعادت ہمارے لیے آج اکبر کو یوں لے کے آنا تیرا مولا اسے کہنا چلے ہم بھی تو دیکھ لے کیسے بچپن میں چلتا تھا نانا تیرا کہنا چلے ہم بھی تو دیکھ لیں کیسے بچپن میں چلتا تھا نانا تیرا اور قبلہ سرکار امام حسن علیہ السلام تشریف فرما سارے دورے آ کے سارے ہاشمی خوش مولا کہ تسی اظہار کیویں کردے ہو سرکار امام حسن فرمائیں نے کہ ہم فرق ہیں ہدایت کا جگ کے لیے اس فرق میں صبر علی اکبر تو ہے ہم فرق ہیں ہدایت کا جگ کے لیے اس فرق میں قمر علی اکبر تو ہے اور بہر عصمت پہ اپنا ہی گھر ہے صدف
اور صدقہ کا ہم اہلی اکبر تو ہے اور میرے شبیر جنت کا ہے ایک شجر اور شجر کا سمر اہلی اکبر تو ہے توجہ میرے شبیر جنت کا ہے ایک سمر شجر اور شجر کا سمر اہلی اکبر تو ہے بالا فرمانے ہم جو تھی تہجد میں مانگی دعا اس دعا کا اثر اہلی اکبر تو ہے واہ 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 ہم نے جو تھی تہجد میں مانگی دعا اس دعا کا اثر علی اکبر تو ہے سرکار امام حضرت نے اس لیے ہے ہمیں انتہا کی خوشی حسن کی اب قیادت بھی ہو جائے گی اور لوگ اکبر کے چہرے کو دیکھیں گے جب تو نبی کی زیارت بھی ہو جائے گی کہ شہزادے دی نشان چکیا جی دینی ہوئے نبی کی بولتی صورت علی جیسا علی اکبر نبی کی بولتی صورت بس اے بھائی بڑی ختم نبی کی بول جڑی نظر میں چھوڑ دتی میں نبی کی بولتی صورت علی جیسا علی اکبر کہیں قرآن کہیں آیت کہیں نکتہ علی اکبر کہیں قرآن کہیں آئے کہیں نقطہ علی اکبر شب ہجرت کے منظر میں یہ شہزادہ اگر ہوتا بہت ممکن تھا کہہ دیتے نبی سو جائے علی اکبر